نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ البقرہ رکوع نمبر 20 آیت نمبر 164 انا بے شک فی خلق السماوات والارض بیچ تخلیق کے آسمانوں کی اور زمین کی واختلاف اللیل اور اختلاف خلافا کا مطلب ہوتا ہے پیچھے خلیفہ پیچھے یا بعد میں آنے والا جانشین واختلاف اردو کے الفاظ کیا ہیں مختلف اختلاف اختلاف ایک کے پیچھے دوسرے کا آنا باہمی طور پر خلافہ کا ہونا ایک کے بعد دوسرے کا آنا ایک کے پیچھے دوسرے کا آنا اختلاف میں آگے پیچھے آنے میں اللیل والنہار رات اور دن کے والفلکی اور کشتی التی وہ جو تجری جیم حمزہ را وہ جو جاری ہے وہ جو چلتی ہے فی بیچ البحری سمندر میں بما سات جو ینفع وہ نفع دیتی ہے الناس لوگوں کو وما انزل اللہ اور جو اتارا اللہ نے من السماء آسمان سے من ماء کچھ پانی فآحیا حیا یا پس زندہ کیا بہی ساتھ اس کے الارض زمین کو کب زندہ کیا بعد موتہا بعد اس کی موت وا اور بسا باسا سا پھیلا دینا اسپریڈ کر دینا دراز کر دینا بکھیر دینا اور پھیلایا فیہا اس میں کس میں الارضا زمین میں ہاں مؤنث واحد کے لیے ضمیر آتی ہے اور زمین سماوی چیزیں جو ہمارے یونیورس کی چیزیں ہیں یہ عربی زبان میں مؤنث سمجھی جاتی ہیں تو ارض کی طرف زمین کی طرف ہاں کی ضمیر ہے اور وہ مؤنث ہے اور پھیلایا اس میں من کل دابتن ہر ایک چوپایا جانور دال بابا ہلکا نرم دبیب کہتے ہیں نرم چال سے چلنا نرم چال سے چلنے والے جانور دبیب دابا اس کی جمع ہر ایک چوپایا وتصریف الرياح
سوادرافہ پھرنا گھومنا چلنا اور چلنا پھرنا ریاحی ہواؤں کا, ریح کہتے ہیں ہوا کو, اور چلنا پھرنا گھومنا گردش کرنا ہواؤں کا, والسحابی اور بادل, المسخری سین خورا, مسخر یعنی تابع کیے جانے والے, روکے جانے والے, مسخر کیے جانے والے, کہاں, بین السماء والارض, بادلوں کو کہاں پہ کنٹرول کیا جا رہا ہے, تابع فرمان بنایا جا رہا ہے درمیان آسمان اور زمین کے, اور بادل مسخر روکے جانے والے, تابع کیے جانے والے درمیان آسمان کے اور زمین کے. لآیاتن, البتہ نشانیاں ہیں, لقومی یعقلون واسطے یا لیے قوم کے وہ عقل رکھتی ہے. ومن الناس اور لوگوں میں سے, من یتخذو جو وہ پکڑتا ہے جو وہ بناتا ہے, حوض الواو روٹ ورڈ ساتھ لکھتے جائیے کیونکہ انشاءاللہ ایک آٹھ ٹیسٹ کے بعد آپ کو ٹیسٹ میں جب الفاظ معنی ہوتے ہیں تو ساتھ آپ کو روٹ ورڈز بھی ٹیسٹ میں دیے جائیں گے. اور لوگوں میں سے جو وہ پکڑتا ہے جو وہ بناتا ہے, یہاں پر سختی نہیں کی جا رہی اور نہ تشدد کیا جا رہا ہے, آپ کے لیے آسانی کی جا رہی ہے کیونکہ انشاءاللہ جب آپ لوگ اس نشست پر بیٹھ کے ترجمہ دیں گے تو بجائے اس کے کہ اس دن میں ترجمہ دینے سے پہلے روٹ ورڈز کی کتابیں کھول کھول کر آپ کو مشقت کرنی پڑے, انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم اور اذن سے آپ سب ان نشستوں پر ضرور ہی آئیں گے. اللہ آپ کے لیے سفر آسان بھی کر دے اور یہ معاملات سہل بھی کر دے, لیکن ان دنوں کی دشواریوں سے بچنے کے لیے آپ کو آج ان چیزوں سے آراستہ کیا جائے گا. اور لوگوں میں سے جو وہ پکڑتا ہے جو وہ بناتا ہے, من دون اللہ سے سوائے اللہ کے, دونی علاوہ سوائے عددین, آدادن نون دال دال شریک, سے سوائے اللہ کے کچھ شریک, یحبونہم ہا بابا, حب کہتے ہیں دانے کو, اور محبت کا بھی کیا ہوتا ہے, دانہ ڈلتا ہے دل میں اور پھر وہ پورا دل محبت سے بھر جاتا ہے. یحبونا وہ محبت کرتے ہیں, کن سے, ہم ان سے. اور لوگوں میں سے جو وہ بناتے ہیں جو وہ پکڑتے ہیں, سے سوائے اللہ کے کچھ شریک, وہ محبت کرتے ہیں ان سے, کیسے, کا حب اللہ طرح, کاف زبر کا مطلب طرح, حبی محبت اللہ کی. اور مومن کیسے ہوتے ہیں, والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں, ربنا اننا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین, والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں, اشد شین دال دال شدید سخت پکا, وہ زیادہ سخت ہیں, سب سے زیادہ شدید ہیں, سب سے زیادہ سخت ہیں, حب للہ محبت میں واسطے اللہ کے, ولو اور کاش, یر الذین ظلموا وہ دیکھیں ان لوگوں کو, ان لوگوں کو جنہوں نے, ظلموا جنہوں نے ظلم کیا, اذ جب, یرون العذاب وہ دیکھیں گے عذاب, ان القوة للہ جميعا, انا کے بے شک, القوة ساری کی ساری قوت
کیا ہے؟ للہ، لیے یا واسطے اللہ کے، جمیع، سب کے سب، ساری کے ساری. وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ، اور کہ بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. اس جب تبرع، وہ بیزار ہو جائیں گے. بیزار ہو جانا، تنگ ہو جانا، اکتا جانا، برات کا معاملہ اختیار کرنا. جب بیزار ہو جائیں گے الذین، وہ لوگ جو، الذین تبعوا، وہ لوگ جن کی پیروی کی گئی، جب اکتا جائیں گے، بیزار ہو جائیں گے وہ لوگ جن کی پیروی کی گئی. کن سے بیزار ہوں گے؟ من الذین تبعوا، ان لوگوں سے جنہوں نے پیروی کی. کچھ لوگ ہیں جن کی گئی اور کچھ لوگ ہیں جنہوں نے کی، یہ فرق ہے نا. جب بیزار ہو جائیں گے وہ لوگ جن کی پیروی کی گئی، ان لوگوں سے جنہوں نے پیروی کی. ورعوا العذاب، اور وہ دیکھیں گے عذاب، اور وہ دیکھیں گے عذاب. وتقطعت، اور وہ کٹ جائیں گے. قاف تو عین، اور وہ کٹ جائیں گے. بہم الاسباب، ساتھ ان کے اسباب، راستے، وسیلے، ذریعے، کانٹیکٹس، لنکس، اور وہ کٹ جائیں گے ساتھ ان کے اسباب یا ذریعے. وقال الذين اتبعوا، اور کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے پیروی کی، یعنی فالوورز کہیں گے، لو، کاش، انا، کے بے شک، لنا، واسطے ہمارے، قررتن، ایک بار، دوبارہ، فَنَتَبَرَّأَ، پس ہم بیزار ہو جائیں، ہم بیزار ہو کے دکھائیں، ہم بیزاری کا اظہار کریں. مِنْهُمْ، ان سے، کما، طرح جو، تَبَرَّأُوا مِنَّا، وہ بیزار ہوتے ہیں ہم سے. کَذَلِكَ، اسی طرح، يُرِيهِمُ اللَّهُ، وہ دکھائے گا ان کو اللہ، أَعْمَالَهُمْ، عمل ان کے، حَسَرَاتٍ عَلَيْهِمْ، حسرتیں اوپر ان کے، وَمَا هُمْ، اور نہیں وہ، بِخَارِجِينَ، ساتھ نکلنے والے. اب جمع کی علامت تو پہچان لیتے ہیں نا، روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ خَارِجِين، ساتھ نکلنے والے. مِنَ النَّارِ، آگ سے. یا ایہا الناس، اے لوگو، کلو، کیا کرو؟ کھاؤ، تم کھاؤ، امر ہے جمع کو. مما، من اور ما کو ملا کے بنایا گیا، سے جو. فی، بیچ، الارضی،
زمین کے، حلالاً حلال، طیباً پاکیزہ، ولا اور نہ تتبعو تم پیروی کرو، تابعین خطوات الشیطان خط قدم نشان، قدموں پر نشانوں پر شیطان کی، انہو بے شک وہ لکم واسطے تمہارے، عدو مبین ایک دشمن ہے، عداوت ہے نا اردو کا ورڈ، دشمن ہے، مبین کھلم کھلا، بیان واضح ظاہری، انما بے شک صرف، یعنی دس از دا اونلی تھنگ، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہی ہے اونلی، یا مرکم وہ حکم دیتا ہے تم کو، بسوئی ساتھ برائی کا، والفحشائی اور فحش کا، بے شک صرف وہ حکم دیتا ہے تم کو ساتھ برائی کا اور فحش کا، وَأَن تَقُولُوا اور یہ کہ تم کہو، اللہی اوپر اللہ کے، ما لا تعلمون جو نہیں تم جانتے، وَإِذَا اور جب، قِيلَ لَهُمْ کہا جاتا ہے واسطے ان کے، قِيلَ کہا جاتا ہے، لَهُمُ اتَّبِعُوا تم پیروی کرو، اور جب کہا جاتا ہے واسطے ان کے تم پیروی کرو، تم اتباع کرو، ما جو انزل اللہ اتارا ہے اللہ نے، قالو وہ کہتے ہیں، بلکہ نتبعو ہم پیروی کریں گے یا ہم پیروی کرتے ہیں، ما الفینا جو پایا ہم نے، جو پایا ہم نے، ملا ہم کو، علیہ اوپر اس کے، آباءنا ہمارے باپ دادا کو، ومثل الذین کفروا اور اولو کانا کیا اور وہ ہیں، آباؤہم باپ دادا ان کے، لا یعقلون شیئا نہیں وہ عقل رکھتے کچھ بھی، یعنی باپ دادا کو مانتے جاؤ گے اگر ان کے پاس عقل سمجھ ہی نہیں ہے، ولا یہتدون اور نہیں وہ ہدایت پاتے، وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا اور مثال ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا، كَمَثَلِ الَّذِي طرح مثال اس کی، طرح مثال وہ جو یا وہ جس نے، يَعِقُ نون عین کاف دور سے اونچی آواز سے پکارنا یا للکارنا، طرح مثال اس کی جس نے یا وہ جو وہ پکارتا ہے، بما ساچو لا یسمعو نہیں وہ سنتا، الا مگر دعاء ونداء مگر پکارنا اور چلانا یا ندا لگانا، پکارنا
اور چلانا یا ندا لگانا. سمن کیا ہے؟ بہرے ہے. بکمن گونگے ہیں. عمیون اندھے ہیں. فہم پس وہ لا یعقلون نہیں وہ عقل رکھتے. یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو کلو کھاؤ من طیباتی پاکیزہ چیزوں میں سے. طیب ما جو رزقناکم رزق دیا کس نے؟ نون زبرنا. ہم نے کس کو؟ قم تم کو. رزقناکم رزق دیا ہم نے تم کو. اور کیا کرو؟ واشکرو امر ہے جمع کو. اور تم شکر کرو. کس کا کریں؟ باس کا؟ نہیں, للہ, لیے یا واسطے اللہ کے. ان کنتم اگر ہو تم ایاہ تعبدون صرف اس کی تم عبادت کرتے ہو. تعبدون تا تم کے لیے وا نون جمع کے لیے, روٹ ورڈ کیا ہے؟ عین با دال. صدق اللہ العظیم.